मगर मच्छर अगरबत्ती लगाई أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق، مالک، میرا اور آپ کا مربی ہے. اسے اللہ علیہ ساری تعریفیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا دو جہاں کے سردار، سردار الانبیاء پر کروڑا کروڑ انگنت بے شمار درود و صلوات ہو، صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم. قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو، نوجوان ساتھیو، قرآن مجید کی ایک آیت کی میں نے تلاوت کی ہے، اور یہ آیت پارہ نمبر 3 سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3 اس کے رکو نمبر 4 کی یہ آیت نمبر 35 ہے، آیت نمبر 35. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے، اذ قالت امرأة عمران، جب کہ اذ، یعنی جب کہ، ایک مطلب اس کا یہ بھی ہے، یاد کرو اس وقت کو جب کہ یہ معاملہ ہوا. اذ، جب کہ، قالت، کہا. قالت یہ مؤنث کا صیغہ ہے، ماضی ہے. قالت امرأة عمران، عمران کی بیوی نے یہ بات کہی، اس وقت کو یاد کرو. جبکہ اس وقت کو یاد کرو جب عمران کی بیوی نے یہ کہا، یا یہ دعا کی، کیا ربی، اے میرے رب. جو ربی ہے یہ مخفف بھی ہے، شارٹ فارم ہے. اصل میں یہ ربی ہے، میرے رب بولنے کے لیے اس میں یا ملا ہوا ہے، جو سیلف کی طرف اشارہ کرتا ہے. اس میں عربی میں جب لکھ رہے ہیں تو ربی لکھ دیتے ہیں، بس اس میں یا ملا ہوا نہیں ہے. اور اصل میں ربی کا مطلب میرا رب. ربی انی، بے شک میں، نظر تو، میں نے نظر مانی، نظر کی، لک، تیرے لیے، ما فی بطنی، جو کچھ میرے پیٹ میں ہے، میرے بطن میں ہے، محررا، آزاد. محررا غلام کے مقابلے میں جو لفظ آتا ہے، غلام شخص، آزاد شخص، اس کے لیے محررا. فتقبل منی، لہذا تم اس سے قبول فرما. انک، بے شک تو، انت السمیع العلیم، بڑا سننے والا، بڑا علم رکھنے والا. یہ تھا اس کا لفظی ترجمہ. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے کہ یاد کرو اس وقت کو جب عمران کی بیوی نے یہ دعا کی کہ اے میرے رب، میں نے نظر مانی ہے تیرے لیے کہ جو کچھ میرے پیٹ میں ہے میں اس کو آزاد چھوڑ دوں گی تیرے لیے، تیری خدمت کے لیے، تیری راہ میں میں اس کو آزاد کر دوں گی. وہ گھر گرستی اور گھریلو معاملات میں اس کا کسی قسم کا انٹرفیئر اور مداخلت نہ ہوگی، وہ صرف اور صرف تیرے لیے ہوگا، تیری عبادت کے لیے ہوگا، تیری عبادت گاہ کی خدمت کے لیے ہوگا. یہ ہے محررہ کا مطلب. فتقبل منی،
لہذا مجھ سے یہ عمل جو میں خاص تیرے لیے کر رہی ہوں قبول فرما. ابھی جو آیت ہے آیت نمبر 35, ظاہر سی بات ہے اس آیت کا بڑا گہرا تعلق ہے پچھلی آیت سے. جیسا کہ پچھلی آیت آیت نمبر 34 میں اللہ تعالیٰ نے چار لوگوں کا تذکرہ کیا جس میں دو افراد ہیں اور دو خاندان ہیں. دو افراد میں حضرت آدم علیہ السلام ہیں, ان کا ذکر کیا اور کہا کہ میں نے انہیں برگزیدہ کیا. اس کے بعد نوح علیہ السلام کا ذکر کیا اور کہا کہ انہیں میں نے پورے عالم میں برگزیدہ کیا. اس کے بعد دو خاندان میں سے خاندان کا ذکر کیا, کہا کہ وہ آل ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کو میں نے پورے عالم میں برگزیدہ کیا, پسند کیا. اس کو چوتھے نمبر پر جس خاندان کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا وہ ہے عمران کے خاندان کو میں نے برگزیدہ کیا, پسند کیا. جیسا کہ میں نے پچھلے درس میں بیان کیا تھا کہ عمران, دو عمران ہیں, ایک موسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام بھی عمران اور دوسرے مریم علیہ السلام کے والد کا بھی نام عمران. اور اس آیت میں آیت 34 میں مریم علیہ السلام کے والد کا ہی تذکرہ ہو رہا ہے. اسی لیے آیت نمبر 34 سے براہ راست تعلق رکھتے ہیں آیت نمبر 35, کیونکہ آیت نمبر 35 میں اب عمران کے خاندان کا ہی تذکرہ ہو رہا ہے. اور چونکہ اس پوری سورت میں اللہ تعالیٰ نے اس سورت کا نام ہی آل عمران ہے تو عمران کے خاندان کا ہی اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا. اور آل عمران میں عمران کے خاندان کا تذکرہ کرنا اور اس سورت کا نازل ہونا اس ضمن میں کہ عیسائیوں کو نصیحت کی جائے, عیسائیوں کو زجر توبیخ کی جائے, عیسائیوں کو دین کی دعوت دی جائے, دین کے بارے میں سمجھایا جائے, یہ بتلاتا ہے کہ وہ عمران کا جو خاندان ہے یہ اصل میں عیسائی انہی سے نکلے ہیں. عیسائی کرسچنز وہ اسی خاندان سے نکلے ہیں, اس کی ابتدا اللہ تعالیٰ یہاں کر رہا ہے آیت نمبر 35 میں. اب عمران کے خاندان کا تذکرہ یہاں سے شروع ہوتا ہے آیت نمبر 35 میں, جس کا ذکر اللہ تعالیٰ آیت نمبر 34 میں چوتھے نمبر پر خاندان کے طور پر اللہ نے کیا کہ ہم نے انہیں پورے عالم میں برگزیدہ کیا, پسند کیا, سلیکٹڈ کیا, چوزن ون ہم نے انہیں بنایا. اب عمران کے خاندان کا تذکرہ کرتے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یاد کرو اس وقت کو جب کہ عمران کی بیوی نے, اب ظاہر سی بات عمران کا جب خاندان ہوگا تو بیوی اور بچوں کا تذکرہ ہوگا, تو عمران کی بیوی نے کہا کہ اے میرے رب میں نے نظر مانی ہے تیرے لیے کہ جو کچھ میرے پیٹ میں ہے اس کو میں تیرے لیے آزاد کر دوں گی. یہ کب کی, یہ بات کب کی ہے, جب کہ عمران کی بیوی کو حمل رہ گیا تھا, ابھی اولاد ہوئی نہیں تھی. حضرت عمران کی جو بیوی ہے بہت سارے الگ الگ نام آتے ہیں, تفسیر ابن کثیر میں جو نام آتا ہے حنہ بنت فاقود, یہ نام آتا ہے عمران کی بیوی کا. بہرحال قرآن مجید میں یہ نام کہیں اس کا ذکر نہیں ہے. عمران کی بیوی جب حاملہ ہوئی, پہلی بات تو انہیں بچے ہو ہی نہیں رہے تھے, کئی سال گزر گئے مگر اولاد نہیں ہوئی. ایک دن اللہ تعالیٰ سے انہوں نے بڑی آہ وجاری کے ساتھ, بڑی الہا کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے جب دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد دینے کا فیصلہ کیا, انہیں حمل رہ گیا. جب انہیں معلوم ہوا کہ اب انہیں حمل رہ گیا ہے تو بڑی منت و سماجت کے بعد, بڑی آہ وزاری کے بعد, بڑے لگاؤ کے ساتھ اللہ سے دعا کرنے کے بعد یہ چیز ملی تھی تو انہوں نے فوراً بڑے کیا کہتے ہیں اللہ کے ولیوں کے خاندان سے تھے, کیونکہ بنو اسرائیل کا جو خاندان ہے, یعقوب علیہ السلام کا جو خاندان ہے پورے انبیاء سے بھرا ہوا ہے, انبیاء کے خاندان سے تھی, دینی لگاؤ رکھنے والی, دینی شوق رکھنے والی تھی. تو انہوں نے فوراً اللہ کے آگے یہ نظر مانی کہ اللہ ایک تو اولاد ہو نہیں رہی تھی, اب تو نے مجھے دیا ہے تو یہ جو اولاد ہے میں اس کو تیری راہ میں قربان کر دیتی ہوں, تیری راہ میں قربان کر دیتی ہوں کہ اس کو میں آزاد کر دیتی ہوں گھر گرستی اور دنیا داری کے معاملات سے, اس کو میں پوری طرح وقف کر دیتی ہوں تیری
راہ میں محررہ، تو اگر یہ بھی بڑا اچھا لفظ ہے، وقف کر دینا، پوری طرح سیکریفائز کر دینا، قربان کر دینا کہ اللہ دنیائی معاملہ سے آزاد ہوگا اور تیرے لیے یہ میں نے اس کو چھوڑ دیا، آزاد کر دیا، وقف کر دیا۔ تو یہ معاملہ کب کا ہے؟ جبکہ ابھی اولاد ہوئی نہیں تھی اور حمل رہ گیا، حمل جب رہ گیا انہیں یقین ہو گیا تو اللہ سے انہوں نے یہ نظر مانی۔ فتقبل منی، یہ کام بہت بڑا تھا، اس میں کسی بھی قسم کی غلطی یا نیت کا بگاڑ پورے معاملات پر پانی پھیر سکتا تھا، اس لیے اسی وقت رب سے دعا کیا اللہ جس نیت کے ساتھ میں یہ عمل کر رہی ہوں فتقبل منی، تم مجھ سے یہ عمل قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک اللہ تو دیکھنے والا اور علم رکھنے والا ہے۔ دیکھنے والا سے مراد یہ ہے کہ جب میں تجھ سے دعائیں کر رہی تھی اس وقت تجھے معلوم تھا کہ میں دعائیں کر رہی ہوں اولاد کے لیے، اب جب تو نے مجھے اولاد دے دی تو میں نے یہ نیت کر لی کہ یہ اولاد میں تیری راہ میں وقف کر دوں گی، اس کو بھی تو سنتا ہے، اس کو بھی تو جانتا ہے، اس کو بھی تو دیکھ رہا ہے، اللہ ان ساری کیفیات کے ان سارے حالات کا تو سننے والا اور جاننے والا ہے، اس لیے میرے اس عمل کو تو قبول فرما، فتقبل منی، مجھ سے یہ قبول فرما۔ آیت 35 سے کتنے مسائل نکلتے ہیں، کتنے عقائد نکلتے ہیں، کتنے اصول و ضوابط نکلتے ہیں، بہت سارے۔ سب سے پہلے تو یہ کہ اذ قالت امرأة عمران ربی انی نذرت لک، سے معلوم ہوا کہ دعا اگر کرنی ہو تو خالص اپنے رب سے کریں، جس نے ہمیں پیدا کیا اسی سے دعائیں مانگیں، وہی دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے۔ اس سے وہ عقیدے کا رد ہوتا ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم ڈائریکٹلی اللہ تک نہیں پہنچ سکتے، ہمیں انڈائریکٹلی جانا پڑتا ہے کسی نہ کسی ذریعے اور وسیلے کے ذریعے سے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ سے اگر ڈائریکٹلی دعا کرے تو اللہ قبول ہی نہیں کرتا۔ بعض لوگوں نے اس طرح کا فیصلہ بھی لگایا، فتویٰ بھی دیا کہ ڈائریکٹلی اگر ہم اللہ سے مانگے تو اللہ ہماری دعا قبول نہیں کرتا کیونکہ ہم بڑے گنہگار ہیں، سیاہ کار ہیں، اللہ ہماری دعا نہیں سنتا۔ جبکہ یہاں پر عمران کی بیوی جب اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو ڈائریکٹلی سنتا ہے، سن رہا ہے۔ دوسرا مسئلہ اسے معلوم ہوا، انی نظرت لک، اللہ میں نے تیرے لیے نظر مانی، معلوم ہوا کہ نظر ماننا اسلام میں ہے، جائز ہے، صحیح ہے، بلکہ نظر ماننا عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے، اللہ کے نام کی نظر ماننا عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے، یہ عمل خالص اللہ کے لیے کیا جائے تو اس میں اجر اور ثواب اور نیکیاں ملے گی، اگر یہی عمل اللہ کے علاوہ کسی اور مخلوق کے لیے کیا جائے تو انسان نہ صرف گنہگار ہوتا ہے بلکہ شرک کے درجے میں داخل ہو جاتا ہے، مشرک ہو جاتا ہے۔ نظر کوئی معمولی چیز نہیں ہے کہ انسان نظر مان لے اللہ کے علاوہ کسی اور سے اور سمجھے کہ میں نے کوئی بڑا کام نہیں کیا، جبکہ اس نے بہت بڑا جرم عظیم، بہت بڑا گناہ کیا جس کو شرک کہتے ہیں، اور اس دنیا کا اس صفحہ ہستی پر سب سے بڑا گناہ، چوری، ڈکیتی، زنا خوری، سب سے بڑا گناہ اگر کوئی ہے تو وہ ہے شرک فی اللہ، اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کرنا۔ تو نظر اللہ کے علاوہ کسی اور کو ماننا یہ شرک میں داخل ہے۔ اب نظر کہتے کس کو ہیں؟ نظر کا ایک اور ترجمہ ہوتا ہے منت ماننا۔ منت ماننا، نظر ماننا کس کو کہتے ہیں؟ کہ ایک وقت مشکل گھڑی میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے وعدہ کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے عہد کرے کہ اللہ اگر یہ اور یہ کام ہو جائے تو میں ایسا اور ایسا کروں گا یا ایسا اور ایسا کروں گی، اس کو کہتے ہیں نظر۔ یعنی اگر وہ کام ہو جائے تو میں یہ اور یہ کروں گا یا کروں گی، اس کو کہتے ہیں نظر۔ یہاں پر عمران کی بیوی کہتے ہیں کہ اللہ حمل تو مجھے رہ گیا، مطلب اولاد تو دودھ دینے والا ہے، اسی وقت وہ یہ نظر مانتے ہیں کہ اللہ اگر یہ صحیح سالم اس دنیا میں آ جائے
تو میں اس کو تیری راہ میں وقف کر دوں گی۔ معلوم ہوا کہ عمران کی بیوی اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس بات کی نظر مان رہی ہے کہ اللہ حمل تو رہ گیا، مگر صرف حمل رہنا کافی نہیں ہے کہ وہ بچہ اس دنیا میں صحیح سالم بھی آ جائے۔ تو نظر کے ذریعے سے اپنے رب کو اس طرح خوش کرتی ہیں کہ اللہ اگر یہ بچہ میرے بطن سے اس دنیا میں صحیح سالم اگر آ جائے تو میں اس کو تیری راہ میں وقف کر دوں گی۔ ظاہر سی بات ہے حمل تو رہ گیا، اگر بچہ پیدا ہونے کے بعد مر جائے تو نظر پوری نہیں ہوگی۔ پیدا ہو گیا مگر اندھا لولا لنگڑا یا کسی نقص سے، ایسا بیسک نقص، ایسا بنیادی نقص جو اس کو کسی خدمت پر نہ لگا سکتا ہو تو بھی نظر پوری نہیں ہوگی۔ تو عمران کی بیوی نے اس بات کی نظر مانی کہ اللہ اگر یہ اولاد اس دنیا میں صحیح سالم پیدا ہو گئی تو یقیناً میں اس کو تیری راہ میں وقف کر دوں گی، تیرے گھر کے لیے میں اس کو وقف کر دوں گی، جو عبادت گاہ ہے وہ وہاں کی خدمت کرے گا، وہاں پہ یہ رہے گا اور تیری عبادت گاہ کی خدمت کرے گا۔ تو معلوم ہوا کہ نظر کسی کنڈیشن کی بیس پہ سے مانی جاتی ہے، اگر وہ کنڈیشن پوری ہوتی ہے تو نظر پوری کرنی پڑتی ہے، اگر وہ کنڈیشن یا وہ شرط پوری نہیں ہوتی ہے تو نظر ہی پوری کرنا لازم نہیں ہے۔ ویسے کوئی نوجوان طالب علم یہ نظر مانے کہ اللہ اگر میں 10ویں جماعت میں پاس ہو جاؤں تو میں تیرے لیے 10 روزے رکھوں گا نفل، اس کو کہتے ہیں نظر۔ یہ اسلام میں کا اسلام کا ایک حصہ بھی ہے، اسلام میں نظر کو کافی اہمیت دی گئی ہے۔ اگر وہ 10ویں میں پاس ہو جاتا ہے جس طرح اس نے کہا ہے تو لازم ہے کہ وہ اپنی نظر پوری کرے، 10 نفل روزے رکھے جس طرح اس نے کہے۔ اگر اس نے نظر میں یہ کہے کہ میں پے در پے 10 روزے رکھوں گا بغیر گیپ کے تو ایسا ہی رکھنا ہوگا، اگر وہ کہے کہ میں 1 دن 8 روزے رکھوں گا تو ویسا ہی رکھنا ہوگا، اگر اس نے یہ کہا ہے کہ میں مہینے میں 1 روزہ رکھوں گا اس طرح 10 مہینے تو ویسی نظر پوری کرنی ہوگی۔ جس طرح اسے نظر مانی ہے اسی طرح کی نظر وہ پوری کرے گا۔ اگر وہ پاس نہیں ہوتا ہے تو نظر کا پورا کرنا ضروری نہیں۔ ایک بڑا اہم مسئلہ یہ کھڑا ہوتا ہے کہ کیا کوئی شخص نظر مانے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، تو کیا ضروری ہے کہ نظر ماننے سے وہ کام ہو جائے؟ نظر ماننے سے کیا وہ کام ہو جائے ضروری ہے؟ مطلب یہ ہے کہ نظر ماننے کا اور کام کی تکمیل کا کیا کوئی تعلق ہے؟ جواب ہے بالکل نہیں۔ نظر کا ماننا اور کام کی تکمیل ان دونوں میں کوئی تعلق نہیں، کام اپنے حساب سے ہوگا، نظر کا اور اس کام کا کوئی تعلق نہیں۔ نظر کا تعلق کام کے ہونے کے بعد ہے، چاہے وہ سکسس رہے چاہے وہ فیلیور رہے، چاہے وہ کامیاب رہے چاہے ناکام رہے، نظر اس کے بعد ہے، اس سے پہلے نہیں۔ اسی لیے نظر کا کام کے ہونے نہ ہونے سے کوئی تعلق نہیں۔ یعنی کوئی شخص اگر یہ سمجھے کہ میں نے تو نظر مانی ہے کہ میں 10ویں میں پاس ہو جاؤں گا اور 10 روزے میں رکھوں گا نفل روزے، تو وہ یہ نہ سمجھے کہ اس نے یہ نظر مانی اس لیے پاس ہوگا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اس نے نظر مانی ہے تو پاس ہو بھی سکتا ہے نہیں بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی سب سے پہلی اور سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے 30ویں پارے کے بڑے مشہور معروف سورے میں، سورے کیا کہتے ہیں، سورے اخلاص میں اللہ کیا کہتا ہے، قل هو اللہ احد، کہو کہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ اتنی زبردست صفت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، مگر اکثر لوگ اس صفت کو اس کے حق کے ساتھ سمجھتے نہیں ہیں۔ اللہ بے نیاز ہے، بے نیاز سے مراد اللہ غنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے، اپنی مخلوقات میں سے کوئی بھی مخلوق ہو کسی کا محتاج نہیں ہے، بلکہ ساری مخلوق اللہ تبارک و تعالیٰ کی محتاج ہے۔ یہ ہے الصمد، یعنی بے نیاز۔
اللہ تبارک اتنا بے نیاز ہے، اتنا بے نیاز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے کسی بزرگ یا بڑی ہستی کا نام لے کر بھی اللہ پر پریشر نہیں ڈالا جا سکتا، اور یہ ہے بے نیاز. اللہ بے نیاز کیسے؟ اللہ کے آگے کسی بڑے سے بڑے بزرگ، ہستی، پیغمبر، پیر، فرشتہ، ان کا بھی نام یا ان کی ہستی کا ذکر کر کے بھی اللہ تبارک تعالیٰ پر کسی قسم کا پریشر، دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا کہ اللہ آپ کا کام کرے. یہ ہے بے نیاز. اسی لیے کوئی شخص نظر مانے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ اس نظر کے ذریعے سے اب اللہ تبارک و تعالیٰ پر کسی قسم کا پریشر پڑے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو کام نہیں ہونا ہے وہ کر کے دے گا، ایسا بالکل نہیں ہے. یہ عقیدہ درست نہیں ہے. اسی سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اس طرح دعا کرتے ہیں کہ اللہ فلاں کے صدقے تو فلاں میری دعا قبول فرما، یہ پریشر اللہ تبارک و تعالیٰ کا، ایسی دعا اسلام میں جائز نہیں ہے، صحیح نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے دعا قبول کروانے کے لیے کسی بھی ہستی کا نام لے کر پریشر ڈالنا، یہ اللہ کی بے نیازی کا انکار کرنا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کے آگے کسی کا نام لینے سے اللہ خوش ہوگا، یہ بھی غلط ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کے آگے کسی کا نام لینے سے اللہ ڈر جائے گا یا دب جائے گا، یہ بھی غلط ہے. اللہ اپنی جگہ پر ہے، اپنی مرضی کا مالک ہے. اللہ پر نہ پریشر ڈالا جا سکتا ہے، نہ کسی ہستی کا نام لے کر خوش کیا جا سکتا ہے. ہاں، اس کے علاوہ قرآن مجید میں اور احادیث مبارکہ میں جن جن چیزوں کا ذکر ہوا جس کے ذریعے سے دعا قبول ہوتی ہے، وہ چیزیں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جیسے کہ ذریعے اور وسائل میں احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ تین چیزیں جائز ذریعے اور وسیلے ہیں، وسائل ہیں تین. پہلی چیز ہے اللہ کے ناموں اور اس کے صفات کا وسیلہ لینا. اللہ کے ناموں اور اس کے صفات کا، یہ کسی قسم کا پریشر نہیں ہے، یہ تو اللہ ہی کی صفات ہے. کہے کہ اللہ تو بڑا رحمان ہے، مجھ پر رحم فرما، یہ جائز صحیح ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے. اس طرح کہنا اللہ تو غفور ہے، غفار، تو بڑا بخشنے والا ہے، مجھے بخش دے، یہ کہہ کر دعا کرنا، یہ جائز اور صحیح ہے. اس طرح دوسرے نمبر پر اپنے ہیں نیک اور صالح اعمال جو آپ خود نے کیے ہیں، اللہ کے آگے پیش کر کے یہ کہا جا سکتا ہے اللہ اگر یہ اعمال تیری نگاہ میں قابل قبول ہے تو ان اعمال کے بدلے میں مجھے اس مصیبت سے نجات دے، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس دعا کو بھی قبول کرے گا، کیونکہ یہ جائز اور صحیح ہے. اس اعمال کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ پر کسی قسم کا پریشر نہیں ڈال رہے. کیوں نہیں ڈال رہے؟ کیونکہ ہمیں نہیں پتا یہ قبول ہوئے یا نہیں ہوئے، اس کا علم صرف اللہ کو ہے. اگر اللہ نے قبول کیا ہے، اللہ کو پسند ہے، مطلب اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے اس عمل سے خوش ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتلا ہے، اور وہ مشہور حدیث ہے تین غار والوں کی جو ایک غار میں پھنس گئے تھے، تینوں نے اپنے اپنے اعمال کا ذکر اللہ کے آگے کیا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں اعمال کی بدولت انہیں ایک بہت بڑی مصیبت سے نجات دی. غائبانہ طور پر تائید غیبی سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بڑے سے پتھر کو جو غار کے منہ کو بند کیے ہوئے تھے اللہ نے ہٹا دیا، غائبانہ طور پر، کسی نے ہاتھ نہیں لگایا، تینوں کے تینوں بچ کر نکلے، اپنے اپنے اعمال کا انہوں نے ذکر کیا. تیسرا اور اہم ذریعہ جس میں یہ ہے کہ نیک زندہ بزرگ، اللہ کے ولی، اچھے لوگ، نیک زندہ بزرگ جو سامنے موجود ہو، تین کنڈیشن کے ساتھ ان کا ذریعہ اور وسیلہ لے سکتے ہیں. یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ اتنی بڑی ہستی ہمارے پاس موجود ہے تو ہماری دعا قبول فرما، یہ کسی قسم کا پریشر نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ بس ظاہر ہم انہیں اچھا سمجھتے ہیں، اور جو اچھے لوگ ہوتے ہیں ان کی کوئی محنت اور مشقت نہیں ہوتی کہ وہ لوگوں میں ان کی واہ واہ ہو. اللہ تبارک تعالیٰ ان کے اعمال کی بدولت لوگوں کے اندر عزت ڈال دیتا ہے. اور کریں اس نقطے کو، اچھے لوگ کبھی اس بات کی جدوجہد نہیں کرتے جو واقعی اچھے ہیں کہ لوگ میری واہ واہ کریں، تعریف کریں، لوگ مجھے عزت دیں. لوگ وہ یہ تک نہیں چاہتے کہ لوگ انہیں خود سے سلام کریں. لوگ تو یہ چاہتے ہیں جو صحیح نہیں ہے، اچھے نہیں، وہ کہتے لوگ ہمیں سلام ٹھوکیں. سلام ٹھوکنا الگ ہے، سلام کرنا الگ ہے. اچھے لوگ یہ بھی نہیں چاہتے کہ لوگ انہیں سلام کریں، وہ خود بڑھ کر سلام کر دیتے ہیں. تو
اچھے لوگ یہ نہیں چاہتے کہ لوگ ان کی تعریف کریں بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کے تعلق سے عزت وقار اور حیثیت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے. جیسا کہ ایک حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب بندہ اللہ کی عبادت کرتا رہتا ہے فرائض کے ذریعے سے, اس کے بعد سنت اور نوافل میں قدم بڑھاتا ہے یہاں تک کہ نوافل پڑھتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے پاس کے عرش والے فرشتوں میں تذکرہ کرتا ہے کہ دیکھو فلاں بندے سے میں محبت کرتا ہوں, تم بھی محبت کرو. صحیح بخاری کی حدیث ہے. وہ فرشتے اس بندے سے محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس کے بعد نیچے والے آسمان والے فرشتوں میں وہ فرشتے اعلان کرتے ہیں کہ اللہ فلاں سے محبت کرتا ہے, تم بھی محبت کرو. پھر وہ فرشتے نیچے والے آسمان میں, پھر وہ فرشتے نیچے والے آسمان میں. اس طرح آسمانی دنیا جو ہے وہاں کے فرشتے دنیا میں اعلان کرتے ہیں کہ اے لوگوں اللہ تبارک تعالیٰ اور اس کے فرشتے فلاں بندے سے محبت کرتے ہیں, تم بھی محبت کرو. حدیث میں آتا ہے کہ پھر اللہ تبارک تعالیٰ سب کے دلوں میں اس شخص کے تعلق سے محبت ڈال دیتا ہے, سب لوگ اس کی طرف میلان ہو جاتے, اس کی طرف ٹوٹ پڑتے, دلی اعتبار سے اس سے محبت کرنا شروع کر دیتے. تو معلوم ہوا کہ اچھے لوگوں کی اگر عزت ہوتی ہے تو وہ ان کے کسی جد و جہد اور کاوش کا نتیجہ نہیں ہوتی ہے بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے. جیسا کہ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ رحمان کی ان دو انگلیوں کے درمیان سارے لوگوں کے دل ہے, سارے انسانوں کے قلوب ہے. جس کو جب چاہتا ہے پلٹتا ہے, ہدایت پر ہوتا ہے تو گمراہی میں ڈال دیتا ہے, گمراہی میں ہوتا ہے تو ہدایت پر لا دیتا ہے. کسی کے دل میں نفرت ہے تو محبت سے بھر دیتا ہے, محبت ہے تو نفرت سے بھر دیتا ہے. یہ کام اللہ کا ہے. تو اچھا شخص جو زندہ ہو, سامنے موجود ہو, تو اس سے بھی دعا کرنے کے لیے کہہ سکتے ہیں اور ہم بھی یہ دعا کر سکتے ہیں اللہ اتنے بڑے بزرگ ہمارے ساتھ ہیں تو ہماری دعا قبول فرما. یہ جائز اور صحیح ذریعہ ہے. اس کی دلیل یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو جب بھی بارش نہ ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود جمعہ کے خطبے میں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے تو اللہ تبارک تعالیٰ بارش برساتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہو گیا, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کا دور خلافت آیا, اس وقت ایک مرتبہ قحط سالی ہوئی, دشکال ہوا, یہاں تک کہ کئی دنوں تک بارش ہی نہیں ہوئی, زمین سوکھنے لگی, جانور بلکنے لگے. تو عمر خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس لوگ آئے, کہا کہ اے امیر المومنین بارش کے لیے دعا کیجیے. تو امیر المومنین کون؟ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, دین کی سب زبردست سمجھ رکھنے والے, فوراً اٹھتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں. عباس رضی اللہ عنہ اس وقت سب سے بزرگ ہستی تھی اور صحابی رسول بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی, عباس رضی اللہ تعالیٰ. ان کے پاس جاتے ہیں اور کہتے کہ عباس رضی اللہ تعالیٰ, جب تک, غور کیجیے حدیث کے الفاظ, صحیح بخاری کی حدیث ہے, جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے اس وقت تک ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا کرتے تھے بارش کے لیے. وسیلے سے مراد اے اللہ زبردست پیغمبر آج ہمارے درمیان موجود ہے تو ہم پر بارش برسا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی دعا کرتے. آج وہ زندہ نہیں ہے اس لیے ہم آپ کو وسیلہ پکڑتے ہیں, وسیلے سے مراد ذریعہ, تاکہ اللہ تک ہم سب مل کر دعا پہنچا سکیں. تو اس طرح عباس رضی اللہ سے دعا کرتے اور سب لوگ بھی دعا کرتے کہ اللہ زبردست ہستی ہمارے درمیان موجود ہے تو ہماری دعا قبول فرما. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ زندہ ہو اور سامنے موجود ہو اس سے دعا کی جا سکتی ہے. اس حدیث سے بہت سارے عقائد جو جھوٹے ہیں, غلط ہیں, وہ چھٹ جاتے ہیں کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے تو وسیلہ پکڑا جاتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال ہو گیا تو وسیلہ پکڑنا صحابہ نے بند کر دیا, پھر ہم کون رہتے ہیں کہ جن کا انتقال ہو کے 500 سال ہو گئے آج بھی ہم ان کا وسیلہ پکڑ رہے ہیں. اور دوسرا اسی حدیث معلوم ہے کہ جو زندہ ہو سامنے موجود ہو اس کا وسیلہ پکڑا جا رہا ہے, آج تو زندہ بھی نہیں ہے اور سامنے بھی نہیں ہے, دونوں خلاف, پھر بھی ہم وسیلہ پکڑ رہے ہیں, یہ بھی غلط ہے. معلوم ہوا کہ صحیح ذریعے یہ تین ہیں, ان کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ کے آگے اپنی بات رکھی جائے تو اللہ تبارک تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے. یہ اللہ پر کسی قسم کا پریشر نہیں ہے, اللہ اپنی مرضی کا مالک ہے, چاہے تو قبول کرے چاہے تو رد کرے. دعا کرنے کا طریقہ یہ تین ذریعوں سے ہم کر سکتے ہیں, یہاں تک کہ انسان جب نظر مانتا ہے تو اللہ کے آگے اس نظر کو ذریعہ بناتا ہے تاکہ اللہ اگر ایک کام ہو جائے تو میں فلاں اور فلاں کام کروں گا, اگر میری نظر پوری ہو جائے تو, اگر یہ میرا کام پورا ہو جائے تو میں اپنی نظر پوری کروں گا. اس نظر سے کسی قسم کا پریشر اللہ تبارک و تعالیٰ پر نہیں آتا کیونکہ اللہ بے نیاز ہے.
किसी किस्म का प्रेशर अल्लाह पर नहीं आता। तो फिर नज़र आखिर है क्या? तो नज़र के ताल्लुक से पहला जुमला मैंने ये बतलाया कि नज़र इबादत में से एक इबादत है, यानी अगर कोई अल्लाह से नज़र माने और उसको पूरा करे तो गोया कि वो अल्लाह की इबादत कर रहा है। यही अमल अगर किसी और मखलूक के साथ करे तो अल्लाह के साथ उस मखलूक को खड़ा कर रहा है, अल्लाह के साथ उस मखलूक को शरीक कर रहा है। ये सबसे पहला जुमला। दूसरा जुमला, दूसरा नुक्ता, नज़र किसी भी मामले को न रोक सकती है न बहा सकती है। नज़र किसी काम को न कामयाब कर सकती है और न ही नाकाम कर सकती है। नज़र काम के होने के बाद है, काम हो जाए तो पूरा करना है, काम न हो तो नज़र पूरी नहीं करनी है। नज़र के ताल्लुक से आइए दो ज़बरदस्त हदीस हम देख लेते हैं। इसका अरबी मतन इस तरह है कि नज़र जो है वो तकदीर को नहीं बदल सकती। नज़र तकदीर को नहीं बदल सकती। सही बुखारी की और सही मुस्लिम की हदीस है, अब्दुल्लाह इब्न उमर जो इस हदीस के रावी हैं वो कहते हैं قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن النظر। क्या कहते हैं आप के ताल्लुक से हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर जो कहते हैं कि असल में तो आप ने हमें नज़र मानने से मना ही कर दिया है। बार बार इतनी इतनी काम पे नज़र मारना, इतनी इतनी बात पे नज़र मारना, आप सल्लम ने हमें असल में नज़र मारने से मना ही कर दिया है। वो कौल है इन्नहु ला यरुद्दु शैआ। क्यों? क्योंकि आप सल्लम ने कहा ला यरुद्दु शैआ, नज़र किसी चीज को पलटती नहीं, नज़र से कोई चीज़ दूर नहीं होती, आने वाली मुसीबत नहीं जाती। जैसे अगर कोई शख्स कहे मुसीबत आ गई, अल्लाह अगर इस मुसीबत से मैं बच गया तो तेरे लिए 5 नफिल रोजे रखूँगा, ये नज़र मानने से वो मुसीबत टलने वाली नहीं, आने वाली है तो ज़रूर आकर रहेगी। देखिए बहुत बुनियादी अकायद है जिनके ताल्लुक से हम क्लियर रहें, हमारा कंसेप्चुअली हम क्लियर रहें बहुत ज़रूरी है। तो आप सब क्या कहते हैं इन्ना ला यरुद्दु शैया, वो किसी चीज़ को दूर नहीं कर सकती। वइन्नमा युस्तखरज बिही मिनल बखील, असल में नज़र बखील और कंजूस के जेब से पैसा निकालती है। असल में नज़र क्या करती है? कंजूस और बखील के जेब से पैसा निकालती है। इसी तरह एक और बड़ी प्यारी हदीस, ये हदीस खुद से है जिस पर अल्लाह ताला खुद कहता है एन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, अबू हुरैरा कहते हैं कि आप सल्लम ने कहा कि لا يأتي ابن آدم النظر بشيء، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ لا يأتي ابن آدم النظر بشيء، کہ ابن آدم کے پاس نظر جو مانی جاتی ہے وہ کوئی چیز لے کر نہیں آ سکتی اس کے پاس۔ لم يكن قد قدرته، जो मैंने उसकी तकदीर में नहीं लिखी वो उसको नहीं मिल सकती। नज़र एक हदीस के एकदम क्लियर कट अल्फाज है। क्या कहता अल्लाह तआला? जो मैंने इब्ने आदम की तकदीर में जो चीज़ नहीं लिखी, नज़र उसको वो चीज़ ला कर नहीं दे सकती। वलाकिन युल्कीही अल-क़द्र, बल्कि उसको वही चीज हासिल होगी। वो कद्दरतुहु लहू, जो चीज मैंने उसके तकदीर में लिख रखी है। नजर किसी चीज को लाकर दे नहीं सकती जो उसकी तकदीर में नहीं है, बल्कि उसको वही चीज हासिल होगी जो मैंने उसकी तकदीर में लिख रखी है। अस्तखरिज बिही मिनल बखील, अल्लाह कहता है मैंने दुनिया में इसको इसलिए रखा ताकि इसी बहाने कंजूस और बखील के जेब से पैसा निकालो। आप हैरत करेंगे, न सिर्फ मुसलमान बल्कि कईयों गैर मुस्लिम ऐसे हैं जो अल्लाह के लिए या अल्लाह के अलावा किसी के लिए नज़र इतनी मानते हैं कि पैसा पानी की तरह बहाते हैं, इसी बहाने गरीबों का भला हो जाता है। ये नज़र बड़ा टिपिकल अजीब और गरीब कंसेप्ट रखती है कि ये नज़र
صرف کنجوس اور بخیل کے جیب سے پیسہ نکالتی ہے۔ جو حقیقی مومن ہوتا ہے پہلی بات تو بے جا نظر مانتا ہی نہیں ہے، جہاں نظر مانتا ہے تو اس کا مقصد اپنے رب کو خوش کرنا ہوتا ہے، نہ کہ اللہ کو پر پریشر ڈال کے کام کروانا، کیونکہ وہ صحیح العقیدہ ہوتا ہے، وہ مومن ہوتا ہے، مقصد اس کا اللہ کی عبادت ہوتا ہے، کیونکہ نظر ماننا ایک عبادت کا ایک حصہ ہے، تو نظر ماننے سے اللہ کی بات ہوتی ہے، تو اللہ کی عبادت کرنے کے لیے وہ نظر مانے گا، نہ کہ کوئی کام کروانے کے لیے۔ تو یہ نظر کے تعلق سے دو حدیثیں تھیں، اور یہ ایک چند اصول تھے کہ نظر عبادت ہے اور یہ تقدیر کو نہیں بدل سکتی، اور صرف نظر جو ہے کنجوس کے جیب سے پیسہ نکالتی ہے۔ تو حضرت یہاں پہ عمران کی بیوی نے اللہ سے بھی نظر مانی کہ اللہ جو اولاد ہوگی میں اس کو تیری راہ میں وقف کر دیتی ہوں۔ یہ نظر مانی، یہ نظر اللہ تبارک تعالیٰ پر کسی قسم کا پریشر نہیں تھا، یہ نظر اس لیے تھا تاکہ عبادت اپنی اس عبادت میں وہ قائم اور دائم رہے۔ یہ ایسا ہی جیسا کہ ایک قسم کا وعدہ ہوتا ہے، ایک قسم کا عہد ہوتا ہے، ایک قسم کا کیا کہتے ہیں کسی سے کوئی پکا وعدہ لے لے کہ کیا تم یہ کام کرو، اور وہ وعدہ کرے عہد کرے کہ ہاں میں یہ کام کروں گا، تو پھر وہ پلٹتا نہیں ہے۔ اسی قسم کا ہے یہ نظر کہ عمران کی بیوی کہتی ہیں کہ میں نے نظر مانی ہے، مطلب اب میں ضرور اپنی ہونے والی اولاد کو اللہ کی راہ میں وقف کر دوں گی، اس کو آزاد کر دوں گی، دنیائی معاملات سے میں اس کو نکال ہی دوں گی، اور اس کو پوری طرح اللہ کی عبادت کے لیے اور اللہ کی عبادت گاہ کے لیے میں اس کو وقف کر دوں گی۔ تقبل منی، اے اللہ یہ جو کام میں کر رہی ہوں تو اس کو قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو بڑا سننے والا اور علم رکھنے والا۔ یہ تھی سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت 35۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو صحیح سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔